اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے آپ کے ساتھ بہت سی انہونی ویڈیوز شیئر کی، بہت سی کیمرہ فوٹیجز جو کہ سٹریٹس میں عوام کے ساتھ مختلف حادثات کی صورت میں ہمارے لیے ریکارڈ ہوئی اور ہم نے آپ کے لیے پیش کی، لیکن آج کی یہ ویڈیو آپ کو ایک بار دہلا کر رکھ دے گی، کیونکہ جو کام بالکل ہی ناممکن نظر آتا ہے چوروں کی دلیری اور بےغیرتی کے جذبے کی وجہ سے صرف اور صرف 40 سیکنڈ کے اندر وہ کام سر انجام دے دیا گیا۔ لہذا کیجئے اس ویڈیو کو، یہاں سے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ گلی سنسان پڑی ہوئی ہے، اتنے میں گاڑی کی روشنی آتے نظر آتی ہے، یہ گاڑی یہاں رائٹ سائڈ سے سیدھی آگے جا کر ایک جگہ پر رک جاتی ہے، یہ مناسب سائز کا ایک ٹرک ہے۔ جیسے ہی یہ وہاں پر جا کر رکتا ہے، اس کے بعد کیا تھا، انہوں نے ٹرانسفارمر کو ہتھیانا تھا تو یہ اپنے کام میں لگ گئے۔ ان میں سے سب سے پہلے فرنٹ گیٹ میں سے ایک شخص نکلا اور فرنٹ سائڈ سے گاڑی کے ہوتے ہوئے واپس اسی ٹرک پر چڑھ گیا، جبکہ اسی ٹرک کے پچھلی سائڈ سے ایک شخص اٹھا اور اس ٹرانسفارمر کے اوپر چڑھ گیا، اور یہاں سے ہو کر یہ اب اس ٹرانسفارمر کو کیسے اتارتے ہیں آپ بھی ذرا ملاحظہ کیجئے گا۔ ایک شخص نیچے کھڑا یہ تمام منظر دیکھ رہا ہے اور نہ جانے کیسے یہ لوگ یہ تمام کام سر انجام دے رہے ہیں، حالانکہ ویٹ کے حساب سے یہ کافی زیادہ ہیوی ہوتا ہے۔ بس اچانک آگے جا کر ایک جگہ پر اسی ٹرانسفارمر کے شعلے نظر آتے ہیں، اور اس کے بعد وہی گاڑی جو کہ سٹارٹ کھڑی ہوتی ہے فوراً سے وہاں سے چلتی بنتی ہے، اور اس ڈرائیور کے ساتھ موجود تمام اس کے کارندے بھی اسی ٹرک میں سوار ہوتے ہیں اور وہاں سے چلتے بنتے ہیں۔ تو ہے نا انوکھی ویڈیو اور حیران کن بھی۔ اللہ پاک ہم سب کی حفاظت کرے، اور جو ہمارے محافظین ہونے کی تنہا لیتے ہیں انہیں بھی عقل سلیم عطا کرے، اور ہمارے حکمرانوں کو بھی عقل سلیم دے، آمین سم آمین۔ جانے سے پہلے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں، اور دوسرا چینل آپ کو گلی پاک ٹی وی کے نام سے مل جائے گا، اسے لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔